اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو امید کرتا ہوں سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے دوستو آج میں آپ لوگوں کے لیے ایک نیو سیٹ لے کر حاضر ہوا ہوں تو آپ لوگوں کو اس کے بارے میں ڈیٹیل سے بتا دیتا ہوں کہ اس ویڈیو میں آپ لوگوں نے اس پہ کام کیسے کرنا ہے اور وڈرا کیسے لینا ہے اور یہ 100% ریئل ویب سائٹ ہے اگر آپ لوگوں نے ابھی تک پلیز میرے چینل کو لائک سبسکرائب نہیں کیا تو لائک اور سبسکرائب ضرور کر لیں اور چلتے ہیں ویب سائٹ کی طرف سے اور اس کا اکاؤنٹ کریٹ کر کے دوستو آپ لوگوں کے سامنے اس طرح کا انٹرفیس آئے گا تو آپ لوگوں نے سمپل اس میں ای میل دینا ہے پاسورڈ پھر کنفرم پاسورڈ پھر نیچے آپ لوگوں نے یہاں پہ نیچے آپ لوگوں نے ایک کیپچر فیل کرنا پڑتا ہے یہاں پر آپ کیپچر فیل کر سکتے ہیں ادھر دو کیپچر ہوتے ہیں آپ جس کو سلیکٹ کر کے جس میں آپ کو آسانی ہو تو آپ فیل کر سکتے ہیں اس لیے میں نے آلریڈی اکاؤنٹ کریٹ کیا ہوا تھا میں صرف لاگ ان ہو کر آپ کو دکھا دیتا ہوں اس طرح آپ نے کیپچر فل کرنا ہے لاگ ان ہونے کے بعد کیپچر فل کر کے لاگ ان پہ کلک کر دینا ہے کوئی سائٹ ہے تو آپ لوگوں نے اس کو کٹ کر دینا ہے آپ لوگوں نے ان تین لائنوں پہ کلک کرنا ہے سمپل سا کلک کرنے کے بعد آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کلیم اس طرح آپ نے کیپچر فل کرنا ہے لاگ ان ہونے کے بعد کیپچر فل کر کے لاگ ان پہ کلک کر دینا ہے آپ کو میں کل ایک ایڈ یہاں پہ چلا کر دکھا دیتا ہوں اگر کوئی ایسا ایڈ آتا ہے تو آپ لوگوں نے اس کو کٹ کر دینا ہے آپ لوگوں نے ان تین لائنوں پہ کلک کرنا ہے سمپل سا کلک کرنے کے بعد آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کلیم نیو آٹو فوسٹ شارٹ وال پیڈ ایڈز ان سے آپ لوگوں نے ارننگ کرنی ہے آپ کو میں کوئی ایک ایڈ یہاں پہ چلا کر دکھا دیتا ہوں اپنے سمپل اس پہ گو پہ کلک کرنا ہے گو پہ کلک کرنے کے بعد آپ کو نصاب ہوگی اس طرح انٹرفیس آئے گا آپ پانچ سیکنڈ پر آپ کو دو سیکنڈ چل رہے ہیں اس کا کمپلیٹ ہو گئے تو آپ لوگوں نے کیپچر فل کرنا ہے کیپچر فل کرنے کے بعد ویریفائی پہ کلک کر دینا اس طرح کا انٹرفیس آئے گا تو آپ لوگوں نے اس پہ اوکے کر دینا ہے جا کر آپ اپنی ارننگ چیک کر سکتے ہیں اپنے سمپل اس پہ گو پہ کلک کرنا ہے گو پہ کلک کرنے کے بعد آپ کو نصاب ہوگی اس طرح کا انٹرفیس آئے گا آپ پانچ سیکنڈ پر آپ کو دو سیکنڈ چل رہے ہیں اس کا جس طرح کمپلیٹ ہو جائیں گے تو آپ لوگوں نے کیپچر فل کرنا ہے کیپچر فل کرنے کے بعد ویریفائی پہ کلک کر دینا ہے آپ لوگوں نے لگانی اس کے آپ لوگ یہاں پہ اپنا جتنے اماؤنٹ ہے وہ فوری کر سکتے ہیں اس کے لیے ڈرائیو کی ویڈیو میں اسے کل تک کمپلیٹ کر لوں گا ان میں سے آپ کسی کو بھی سلیکٹ کرنا چاہیں جس کو آپ کا اکاؤنٹ کر سکتے ہیں فوسٹ ایک اکاؤنٹ کریٹ کرنا بہت آسان ہے کلک کریں گے تو آپ کو اس طرح کا انٹرفیس آئے گا تو آپ لوگوں نے اس پہ اوکے کر دینا ہے آپ لوگوں کو میری یہ ویڈیو پسند آئے گی پلیز چینل پر نیو ہو تو اور ڈیش بورڈ میں جا کر آپ اپنی ارننگ چیک کر سکتے ہیں
ये 100% रियल एप्लीकेशन है। इसकी विड्रॉ की वीडियो जो मैं एक दिन में इंशाल्लाह दोबारा बना कर आपको सेंड कर दूँगा।